अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुह। सॉरी मैं थोड़ा लेट हो गई। आज वज़ू करने चली गई और लेट करने चली गई। पहले वज़ू करना चाहिए था लेकिन मैं लेट हो गई, तो हाजिर हूँ मैं। कैसे हैं आप सब? अल्लाह करे आप सब लोग ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में हों। रब से दुआ है कि हमसे राज़ी हो जाएं। मैं ज़रा लाइट भी ऑन कर लूँ। बस आज जो ना बड़ी कोताही हो गई, बहुत लेट वज़ू के लिए गई हूँ मैं जी। लाइट ऑन हो गई। कैसे आप? ठीक है माशाल्लाह सब, अल्हम्दुलिल्लाह। बस टाइम का अंदाज़ा सही नहीं किया मैंने, दूसरे कामों में मसरूफ़ रही मैं। थोड़ी सी लाइट मैं ज़्यादा कर दूँ, इधर से भी स्क्रीन और हेडफोन लगा लूँ। अच्छा, आप लोग को सही नज़र तो आ रहा है ना? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं कुछ ज़रूरी काम कर रही थी और बस क्या मैं बताऊँ आपको, बहुत ही ज़रूरी काम था, काफ़ी दिनों से पेंडिंग था। मतलब दिन तो 2 हुए लेकिन मुझे लग रहा था काफ़ी दिन हो गए। सॉरी। इंशाल्लाह अभी करते हैं, पढ़ते हैं अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह। रिकॉर्ड ख़राब हो गया, आज लेट हो गई मैं। चले जी शुरू करते हैं। आप सब ठीक है ना? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चले, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अच्छा, आवाज़ तो सही आ रही है? आपको आवाज़ सही आ रही है सबको? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, क्योंकि अक्सर मैं देखती हूँ तो मेरा साइलेंट पे होता है, अब साइलेंट में नहीं है, आवाज़ भी मैंने ऊंची कर दी है। चले जी, तो आज हम हमारा जो दर्स है दर्सुल खामिस और अल हुरूफुल मुनव्वना, ठीक है। और इंशाल्लाह नया सबक लेंगे आज, पुराना थोड़ा दोहरा लेते हैं। और हमने ये पढ़ा था अत-तन्वीन फ़तहतैन कसरतैन दम्मतैन, ठीक है। रूल वही है कि एक हरकत जो है वो मीम की है और जो दूसरी हरकत है वो नून साकिन की है। आवाज़ ऊपर जाएगी यानी जबड़ा खोलेगा और नून साकिन से मिलेगी। इसी तरह आवाज़ नीचे जाएगी, नून साकिन से मिलेगी, ठीक है। और इस तरह मीम को मखरज पकड़ के, हर जगह हमने मखरज ही पकड़ना है। और लेकिन गोलाई के लिए क्या होता है कि हम उसको रोल करेंगे, मीम को पहले पकड़ेंगे, फिर रोल करेंगे, फिर नून साकिन से मिलाएंगे, तो वहाँ पर हमारे होंठ अनरोल हो जाएंगे, ठीक है। तो चले दोहराते हैं। मीम फ़तहतैन मन, मीम कसरतैन मिन, मीम दम्मतैन मुन, मन, मिन, मुन, बैन, बिन, बुन, ठीक है। और हमारी जो अदायगी है उसमें कहीं झोल नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। वन, विन, वुन, फन, फिन, फुन, सन, सिन, सुन, then, दिन, जुन, वन, विन, वुन, ठीक है। ये हमारा लेसन है आज का। मैं चाह रही थी कि थोड़ा सा लेसन और ले लिया जाए, सौद भी हम इसमें आज शामिल करेंगे, ठीक है। चलिए जी, जन, जिन, जुन, सन, सिन, सुन। अच्छा, जहाँ पे हमारी आवाज़ नून पे ख़त्म हो रही है तो वहाँ पे हमने क्या करना है कि नून का मखरज जो सिफ़त लाज़िमा है एक काउंट के लिए, उसको लाजमी नून का मखरज टच करना है, एक काउंट के लिए उसके मखरज पे जाना है, ठीक है, ताकि वो आवाज़ जो है एक काउंट चले। उसका इजहार करेंगे क्योंकि उसमें तवस्सुत भी है तो आवाज़ चलेगी भी, ठीक ना। और साकिन पे खूबियाँ सारी वाज़े हो जाती हैं, ये हमने ज़रूर याद रखने, ठीक है। ज़ैन, जिन, जुन, सन, सिन, सुन, सो, सन, ठीक है। इसके मुकाबले में हमने क्या करना है, सीन के मुकाबले में ये मोटा है और इसमें क्योंकि इतबाक है और वो बारीक इस्तिफाल है उसमें, ठीक है। सो, सन, सी, सिन, सो, सुन, ठीक है। पहले मखरज पकड़ेंगे, फिर उसको हमने हरकत के मुताबिक उसको गोलाई देनी है, ठीक है। अगर हम जैसे सुन है तो ज़ाहिर एक हरकत हमने स्वाद पे धम्मा और दूसरी जो थी नून साकिन के साथ हमने उसे मिलाई, ठीक है, आवाज़ जो ज़ाहिर कर रही है। तो दोबारा से पढ़ते हैं। सन, सिन, सुन, ज़ैन, ज़िन, जुन, वन, विन, वुन,
ठीक है। वो वन मोटा है, जन जिन जुन सन सिन सुन सन सिन सुन, ठीक है। सू सौ सू सौ सू सौ सू सौ सू सौ सी सू, ठीक है। ये क्या है, वी वू, ठीक है। और बाकी बारीक लेटर हैं, तो इनकी अदायगी हमने ख़ास तरीके से करनी है, ठीक है। अच्छा, ये हमारी हो गई दोहराई और सॉरी और नया सबक, ठीक है। अब हम आ जाते हैं पीछे और हम आते हैं जनाब पेज नंबर 1 से, कि अगर कोई नया देखने वाला है, नए देखने वाले जो हैं, जो सिस्टर्स हैं, बच्चे हैं, ठीक है, तो वो कम से कम यहाँ से उसे कैच करें। चले, अद्दर्सुल अव्वल अल-हुरूफुल हिजाइय्यतुल मुफ़रदा, ऐसे अलग अलग हमारे हुरूफुल हिजा हिज्जे किए गए हुरूफ, ये जिनके हिज्जे किए जाएं, जो इनके नाम हैं, ठीक है, अलग अलग पढ़े जाने वाले, ठीक है। अलिफ, ब, त, स, जीम, ह, ख, दाल, ذال رو ان ار رو رو। अच्छा, अगर होंठ ऊपर लेकर आए, होंठों से हमने अदा किया तो क्या आवाज़ होगी फिर, रो। तो ये नहीं करना हमने क्या करना है, होंठ अपनी जगह पे रहेंगे और मखरज पे जाना है रॉ के, और गम रेज जो एंड है तालू की साइड पे, वहाँ से आवाज़, वहाँ ज़बान हमारी लगेगी और ज़ाहिर तरफुल लिसान की तरफ थोड़ी सी बेंड मुड़ जाएगी ऊपर की तरफ, ठीक है, तालू की साइड पे। रो ज़ सीन रो ज़, ठीक है, दो काउंट, सीन शीन सोद ضاد तो वो आइन गौइन फ क़ाफ कैफ लैम मीम नून वाव ह हमज़ा या अच्छा जी, नज़र तो आ रहा है ना, बस मुझे ये होता है कि कहीं से कट तो नहीं रहा, सही नज़र आ रहा है, ठीक है। चलिए जी, अदरसु, अच्छा ये देखिए अदरसु है और असानी है, ये दो अल्फाज हैं, तो जो सुसा अदरसुस, ठीक है, अदर सुसानी, ठीक है। इसे जब आपको नहीं पता चले कि कैसे, बहुत सारे को तो आता होगा, बच्चे यूजुअली से कोशिश करते होंगे, तो फिर आपने क्या करना है कि हमज़तुल वसल लाम शमसिया को स्किप करना है और यहाँ पे हमज़तुल वसल जो है वो स्किप होगा, ठीक है। अल हुरूफुल हिजाइय्यतुल मुरक्कबह, हर चीज़ हमने तजवीद के साथ उसी तरह अदा करनी जिस तरह वो लिखा हुआ है, ताकि हमारी तजवीद अच्छी हो, ठीक है। इसे हम अपने उर्दू स्टाइल से नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। अलिफ लैम अलिफ, अच्छा अलिफ है हमज़ा अक़सुल हल्क़ से, लाम के नीचे ज़ेर है, मजहूल नहीं पढ़ेंगे, अलिफ, ठीक है। अलिफ लैम अलिफ लैम अलिफ बा अलिफ लैम अलिफ लैम लैम अलिफ लैम जीम लैम अलिफ लैम बा कैफ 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 बा कैफ ता कैफ अलिफ कैफ लैम बा कैफ ता कैफ सा बा ता सा नून या बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ बा सीन यासीन नून सोद ता दो
تے ضاد. دو کے آواز سائڈوں سے آئے گی اور دال کے آواز فرنٹ سے جہاں دال کا مخرج ہے. ٹھیک ہے, قلقلہ جو ہے اس کا. ثا طو, ثا جیم, تا حا. ٹھیک ہے, بس نظر آنا چاہیے آپ لوگوں کو, کیونکہ مجھے خود یوٹیوب پہ جب میں ڈالتی ہوں اپنے چینل پر اور وہ پیج آڑے ٹیڑھے ہوتے ہیں تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. حالانکہ میں اپنی طرف سے بالکل سیدھا رکھتی ہوں اس کو, اور جب وہاں دیکھتی ہوں تو شیپ بگڑی بھی ہوتی ہے, پتہ نہیں, یا تو میں جب یہ پوائنٹر کے ساتھ کرتی ہوں اسے ہل جاتا ہے, یہ کیا ہے پتہ نہیں. ابھی تو اسٹریٹ نظر آ رہا ہے مجھے. ٹھیک ہے, نون خو, اور آپ لوگ مجھے بتائیں گے اسٹریٹ ہے یا نہیں. ٹھیک ہے, یا ہے, با جیم, یا میم, با میم, نون میم, تا میم, سا میم, با یا, یا, نون یا, تا یا, ثا یا, نون با لام, با نون لام, تا نون لام, یا تا لام, یا ثا لام, نون با نون, با نون نون, تا یا نون, یا ثا نون, با ثا نون, جیم, ح, خو, خو. اچھا دیکھیں, یہ بہت سارے مجھے ریکارڈ کر کے بھیجتے ہیں نا, اس میں خواہ کہتے ہیں اسے. میں نے اتنی دفعہ سمجھایا کہ خواہ ہی اسے بولنا ہے. جو بھی مجھے حروف الہجا بھیج رہے ہیں اس میں سے بہت سے بہت اچھا بھی بھیجتے ہیں, یہ نہیں کہ سب خراب ہوتے ہیں, بہت سارے لیٹرز ان کے صحیح ہوتے ہیں اور بعض کے سارے ہی صحیح ہوتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جیسے خواہ, جیسے میں آپ لوگوں سے کہتی ہوں نا, خواہ کی آواز نکالیں, زبان کی جڑ اٹھائیں اور پھر نرم تالو سے لگائیں, کیونکہ ادن الحلق سے یہ ادا ہو رہا ہے, وہاں کا یہ لیٹر ہے, تو زبان کی جڑ اٹھانا ضروری ہے اس کی موٹائی کے لیے. ٹھیک ہے, خو, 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 حیث. جزر اللسان جہاں پہ یعنی اقص اللسان کے پیچھے ہمارا جو پرنٹڈ حصہ ہوتا ہے نا جو زبان کا, ٹھیک ہے, جہاں پہ پرنٹ سا بنا ہوتا ہے, وہاں ادن الحلق, جہاں زبان کی جڑ جو ہے بالکل اس سائڈ پہ جہاں الحلق شروع ہو رہا ہے, وہ ادن الحلق ہے زبان کی جڑ کے, جزر اللسان کے پاس. تو پھر اس کے لیے ہمیں پھر زبان کی جو جڑ ہے اقص اللسان اسے اوپر اٹھانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, خو. اسی طرح قو, قوف بھی, قو, قو, اور غو, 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 یہ سب ایک ہی, کیونکہ ان میں استعالہ ہے, اس وجہ سے یہ اسی طرح سے ادا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, خو, حیث, خو بے, جیم تے, تا حا تا, یا جیم بے, با خو تا, تا ہ, با تا, یا ہ, تا تا, نون ہ, ہ, یا ہ با. ٹھیک ہے, نظر آ رہے ہیں نا, الحمدللہ. کٹ نہیں رہا نا, ٹھیک ہے نا. چلیں, با ہے الف, با ہے میم, دال, ذال, جیم دال, خو ذال, رو, ز, رو, جیم رو, خو ز, یا رو, تا ز. اچھا, رو کی موٹائی جو ہے نا اس کے لیے زبان کی جڑ آپ کو اٹھانی پڑے گی. ٹھیک ہے, تا ز, سین, شین, شین لام, سین لام, صاد, ضاد,
ضا ظا صاد با طا با ضاد ألف ظا ألف ظا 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 ألف عین. آئین کو تھوڑا پریکٹس کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, جس کے پاس آئین بالکل نہیں ہے, پریشان ہو رہے ہیں, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جو پریکٹس میں آپ لوگوں کو کرا رہی ہوں, ہا کی بھی کرائی تھی اور اس کی بھی کرا رہی ہوں. بہت سارے لوگوں کا آئین بہت اچھا ہو گیا کیونکہ میں صحیح آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرتی ہوں, اور جیسے اسٹوڈنٹس میرے پاس پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ان کو ظاہر ہے میں سامنے اپنے کراتی ہوں تو وہ فوراً لرن کر جاتے ہیں. لیکن جو مجھے وائس میسیج بھی بھیج رہے ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں انہوں نے مجھ سے لرن کیا الحمدللہ لیسن سے نا. اور یہ کیوں انہوں نے لرن کیا بہت جلدی, اس لیے کہ ریپیٹیشن بہت ہوتی ہے. تو وہ ہر کلاس اٹینڈ کرتے ہیں میری فیس بک پہ, اور پھر ان کے پاس جو ویڈیوز وغیرہ ہوتی ہیں وہ ان کو دیکھتے ہیں یوٹیوب سے بہت زیادہ. تو بہت خوبصورت ان کا عین اور ہا ادا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اور بالکل ویسے ہی ادا کرنا ہے جیسے میں آپ لوگوں کو کہہ رہی ہوں نا. اور اکیلے میں اگر بیٹھ کے پریکٹس کریں زیادہ اچھا ہے. وسط الحلق جو ہے آپ نے وہاں پہ جانا ہے, وسط پہ, ٹھیک ہے. ادن الحلق اور اقصى الحلق کے درمیان کا یہ حصہ ہے. کیسے کریں گے؟ یعنی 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 یعنی, ٹھیک ہے. اور نعبد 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 بعد بعد بعد, اسے با موٹا نہیں کرنا, باریکی سے کریں. یہ کرتے رہے انشاءاللہ بہت جلدی ڈیولپ ہو جائے گا. اگر 500 دفعہ ایک سیٹنگ میں کر لیں تو اسی دن ڈیولپ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اچھا, عین عین. اور جس کے پاس نہیں ہے اور کر رہے ہیں کوشش نا, وہ جاری رکھیں, مایوس بالکل نہیں ہوئے گا. کوئی لوگ جلدی سیکھتے ہیں, گاڈ گفٹیڈ ہوتے ہیں, کچھ تھوڑا سا دیر سے سیکھتے ہیں, اور کچھ جو ہے کچھ محنت سے سیکھتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ایک ہی دن میں محنت کر کے. تو اسے جب بھی ادا کریں تو بولیں عین. اسی طرح ہے کا بھی وہ بھی یہیں سے ادا ہوتا ہے, اور وائسز سیٹر ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے, ایپیگلوٹس میں نے آپ کو بتایا تھا نا, عین کے لیے جاتا ہے, اور پیچھے جو ہماری جو بیک بون ہے گردن کی سائڈ پہ پچھلا حصہ جو ہے وہاں پہ ایپیگلوٹس اٹھتا ہے, جو ہم ساکن کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ایپیگلوٹس کیا ہوتا ہے؟ سانس کی نالی کے اوپر ایک فلیپ ہوتا ہے جو رب العالمین نے بنایا ہے کہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو وہ بند ہوتا ہے, پانی پیتے تو وہ بند ہوتا ہے. عربی میں یہ ایپیگلوٹس جو ہے یہ ساؤنڈ پروڈکشن کے لیے یوز ہوتا ہے. کس چیز کی؟ عین کی اور ہا کی. ہا میں کیا ہوتا ہے, اس میں تو یہ بالکل جا کے دیوار کے ساتھ لگ جاتا ہے. عین کے لیے وہ فلیپ جب ہم اسے ادا کرتے ہیں, ہا کے لیے تھوڑا سا گیپ رہتا ہے کیونکہ وائسز سیٹر ہے, لیرنگس میں جو آواز بنی ہوئی ہے تو وہ جب جاتی ہے وسط الحلق پر جاتی ہے, وہاں سے ہا کے مخرج کو نکالتی ہے. تو اسے جب ہم ادا کرتے ہیں تو ہمیں زبان کی جڑ نیچے کرنی ہے تھوڑی, تاکہ کیونکہ وائسز لیٹر ہے, ہوا لے کر آ رہی ہے اس کو, تو فرکشن کے ساتھ وہ رگڑ کھاتی ہوئی ہا کی آواز آئے گی, ہا کی آواز آئے گی ہمیں. تو اس کی ادائیگی ٹھیک ہے, سمجھ میں آیا؟ تو کیسے ہم اسے ادا کریں گے؟ عین غو غین عین جیم غین ہا با عین یا غین با عین با دو کو, ٹھیک ہے. اور 3 کا مرکب ہے تو پہلے با ادا کریں گے, جب اس کی آواز مد پہ ختم ہوگی پھر عین کو پکڑیں گے. عین کا نون جب ختم ہوگا ساکن اس کو چھوڑ کے دال پہ آئیں گے, ٹھیک ہے. با عین دال, سوری, با عین دال, ٹھیک ہے. دیکھیں میں نے سمجھانا تھا تو میں کیونکہ اکٹھا پڑھ گئی اس لیے میں سوری کہہ رہی ہوں. دیکھیں با ہم نے کہا نا, با باریک, با ختم ہو گیا, پھر عین نون پہ ختم ہو گیا, پھر دال, ٹھیک ہے. مرکبات ہوتے اسی لیے تاکہ جو آیات میں ہمارے پاس ورڈز ہیں, کلمات ہیں, تو اس میں کیونکہ وہ حروف سے مل کر بنے ہوتے ہیں نا ورڈز جو ہیں, تو اس میں ہم نے ہر حرف کو الگ ادا کرنا ہوتا ہے. وہ کچھ متحرک ہوتے ہیں, کچھ ساکن ہوتے ہیں, لیکن ہر لیٹر کو یا مشدد ہوتا ہے تو اسے ہمیں صحیح طریقے سے ادا کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہمیں اس کی پریکٹس کرائی جا رہی. با عین دال تا غین ذال فا قاف قاف واو واو قاف لام فا واو واو
वाव की आवाज़ साइड पे नहीं जाएगी, हमारा ये जो हमारे जो है ना यूं करके फैलेगी नहीं, बल्कि ऊपर जाएगी, वाव, ठीक है। फै वाव, और बारीक है, कॉफ वाव, नून कॉफ रो, या फै रो, या फै, फै या है, मीम नून है, ता मीम ता, हमज़ा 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 हमज़ा। परमानेंट हरूफ इल्लत हैं अलिफ वाव या, ठीक है। और परमानेंट हरूफ इल्लत की 3 इक़साम है, और ये लफ्ज़ के दरमियान या आखिर में आते हैं, लेकिन कभी भी नहीं पढ़े जाते, ठीक है। एक दूसरे जो होते हैं, अलिफ वाव या के ऊपर गोल दायरा होता है छोटा सा, और एक वाव खड़ी उस पर ज़बर होती है, जो इस बात की इंडिकेशन करती है कि वाव तो नहीं पढ़ा जाएगा, लेकिन उससे पहले की जो हरकत है वो पढ़ी जाएगी, जो फतहा के साथ होगी, ठीक है, याद रखिएगा। सीन हमज़ा लाम मीम नून अलिफ, इसमें पॉज नहीं आएगा। अच्छा, ये जितने मैंने अदा किए इसमें पॉज नहीं आया था, ठीक है, पॉज बिल्कुल नहीं आना चाहिए। हरूफ मुक़त्ताआत पर आ जाते हैं। अदरसु, अच्छा इसको भी देखिए, इसकी भी प्रोनाउंसिएशन, अदरसु दर, अदरसु असालिस, अदरसु सुसा सु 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 सालिस, ठीक है। अलहुरूफुल मुक़त्तआ, जमाव भी देने तो के ऊपर, ठीक है। चलिए अब ये हम रिपीट करते हैं, इसकी अदायगी करते हैं इंशाअल्लाह। तो जो मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं मेरे साथ पढ़ें, और जो नए स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे सारी वीडियोस मौजूद हैं, आप लोग यहाँ पे इसी ग्रुप में बाकी लोगों को भी बुलाएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, आपके लिए भी सदक़ा जारिया बने, मेरे लिए भी सदक़ा जारिया बने। और इसके अलावा यूट्यूब चैनल है मेरा, उसमें माशाल्लाह 500 से ज़्यादा वीडियोस हो गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, डिफरेंट लेसन्स पे, और उसमें एक्सक्लूसिव लेक्चर्स भी हैं, ठीक है। जो एडवांस पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं, जिनको जो पढ़ रहे हैं, तो उसमें एडवांस काफ़ी उसमें जो तजवीद है वो मौजूद है। और फिर उसमें जो 70 के करीब लेक्चर्स एक ग्रुप के हैं, और 35 मेरा ख्याल है एक के हैं, और मेरे भी शायद ग्रुप के 35 हैं, और दूसरा जो ग्रुप है उसके शायद 44-40 मुझे याद नहीं है। लेकिन जो 70 वाला ग्रुप है MPFHS ब्लॉगर्स वाला, तो उसके जो वीडियोस उसमें मौजूद है, तो उसमें माशाल्लाह आपको 1 से लेकर 40 तक आपको बहुत कुछ मिलेगा, और 40 के बाद से 41 से लेकर बेसिक से एडवांस तक सब उसमें है, ठीक है। तो जाएं उसमें, और आप एक क्लिक पे आपको सब कुछ मिलेगा। मेरे ग्रुप में भी लोगों को बुलाएं, या मेरे साथ पढ़ें, या नमाज सीरीज़ कल इंशाल्लाह नमाज है वो पढ़ाऊँगी इंशाल्लाह, ठीक है। तो बहुत कुछ है, अगर आप लोग सीखने वाले बने, लोगों को लेकर आएँ अल्लाह की तरफ, अल्लाह की किताब से जोड़ें, जितने लोगों को आप ला सकते हैं, आप लोग सदका जारिया बनेंगे। क़यामत वाले दिन तो देखें मामूली मामूली नेकी को इंसान तरसेगा, तो अल्लाह ताला हमें उनमें से ना करे जो मामूली नेकी को तरसेगा। अल्लाह ताला क़यामत का दिन हमारे लिए सबसे ज़्यादा खुशी का दिन बनाए, और जब हम दुनिया से उठें तो हुस्न ख़ात्मा के साथ अल्लाह ताला हमें उठाए, इस काम को हमारे लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए, हमें दिखावे रयाकारी से बचाए। अल्लाह का दिया हुआ इल्म है, अल्लाह के बंदों को पहुँचा रहे हैं, और अल्लाह के बंदे जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वो लेने के तैयार हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और वो सीख रहे हैं। अल्लाह हम सबसे कबूल फरमाए। चलें जी पढ़ते हैं। हरूफ मुक़त्ताआत अलग अलग पढ़े जाने वाले लेटर्स हैं, सब इसके डिटेल सब मौजूद है, ठीक है। चलें जी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम صاد, अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम रा। अच्छा, ये मद असली 2 काउंट खींचा जाएगा, बाकी 6 काउंट्स, और यहाँ पे हमारे पास मद लाज़िम हरफी मुसक्कल बन रही है, ठीक है। तो हरफ में बन रही है मुसक्कल है, तो उसको उसी तरह अदा किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, इख्फा करेंगे 6 काउंट, 2 काउंट्स, 2 काउंट्स एंड 6 काउंट्स, इख्फा कामिला ग्रेड का, एंड देन 6 काउंट, ठीक है। तो चले अदा करते हैं। सांस लंबी खींचते हैं, मैं कितने दिनों से ना डीप ब्रीदिंग भूल जाती हूँ। चले, कैफ है या आइन
تو ہے تو سیم میم تو سین یاسین صاد حمیم حمیم ح دو کم ٹھیک ہے حمیم. اچھا دو اخفا باریک اور موٹا سانس کھینچیں گے ٹھیک ہے. عین عین سین قاف قاف نون. اچھا سورہ آل عمران کو پڑھنے کے 3 طریقے، ایک وقف اور 2 روانی میں ٹھیک ہے. پڑھتے ہیں الف لام میم اللہ حمزہ فتح اللہ. اچھا لو ہم کہتے ہیں نا اسم الجلالہ جو ہے وہ مخفم ہوگا کیونکہ ہم نے کیا کیا حمزۃ الوصل پہ ہم نے فتحہ لگائی ہے ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ روانی میں الف لام میم اللہ میں اللہ میں اللہ ٹھیک ہے. حمزۃ الوصل گرا دیا اور میم کا ساکن جو ہم نے کرنا تھا 6 کاؤنٹ کا ختم کرنے کے بعد میم ساکن پڑھنا تھا، اس پہ ہم نے فتحہ لگا کر اسم جلالہ سے جوڑ دیا. اچھا دوسرا طریقہ روانی میں الف لام میم اللہ میم اللہ، یعنی میم ساکن کو 6 ادا کرنے کے بعد یا غنہ، اس یہاں ہم نے غنہ ادا کیا اور ہم نے بجائے میم کو 6 کھینچنے کی بجائے 2 کھینچا، صرف مد اصلی بنایا اور پھر میں فتحہ لگا کے میم پر اور پھر اسم جلالہ سے جوڑ دیں میں اللہ ٹھیک ہے. اور باقی آیت تو آپ لوگ جب پڑھیں گے لیکن اگر کوئی آپ لوگوں کے سامنے پڑھے تو یہ مت کہیے گا کہ یہ غلط پڑھ رہا ہے، اس لیے آپ لوگوں کو ماشاءاللہ سمجھ آ گئی. اب تو ظاہر ہے ویسے ضرورت نہیں ہوتی لیکن اگر کوئی پڑھنا چاہے تو رول سب پتہ ہونا چاہیے ٹھیک ہے نا. الدرس الرابع رابع ٹھیک ہے. الحروف المتحرکہ الحرکات فتح کسرہ ضمہ، ایک الحرکہ ہوتی ہے اور حرکات بہت ساری ٹھیک ہے. حمزہ فتح حمزہ کسرہ ای حمزہ دمہ او ای او ہ ہی ہو عی عو ح حی حو غو غی سوری غو غی غو. گلا خشک ہو جاتا ہے ایکچولی اتنی دیر پڑھنے کے بعد نا، میں نے آج پانی بھی نہیں رکھا اپنے پاس. خیر خو خی خو قو قی قو. اچھا خی نیچرل طریقے سے ہم نے پڑھنا ہے کہ ایسے خو موٹا کر کے خی کر کے نہیں پڑھنا ہم نے ٹھیک ہے. بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا وہ اس طرح پڑھتے ہیں، ایسا نہیں کرنا ہم نے، اس کی موٹائی میں کمی آ جاتی ہے زیر کے ساتھ ٹھیک ہے. خو خی خو اور نہ خراٹے والی آواز آنی چاہیے جو میں ایگزیجریشن آپ لوگوں کے لیے کر رہی ہوں، یہ نہیں کرنا ہم نے ٹھیک ہے. اچھا میں نے کچھ جو میرے اسباق ہیں جو سیشن ہے اس میں نے کر کے دکھایا ہے، کیونکہ بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے تھے جنہوں نے مجھے وائس میسج بھیجا تو انہیں بالکل سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، تو میں نے کتنی دفعہ میں نے ان کو بار بار ریکارڈ کر کے بھیجا، نہیں آ رہا. پھر میں نے کہا اچھا چلے آپ ایسے کیجیے گا، آپ آن لائن سنیے گا، کیونکہ میں ان کو گارگلز کر کے بتا رہی تھی کہ یہاں پر ہے مخرج ٹھیک ہے. تو وہ میں نے کچھ اس میں کیا ہوا ہے ٹھیک ہے، لیکن ویسے اس میں جو آواز ہے گارگلز والی نہیں آئے گی. مخرج دکھانے کے لیے ہمیں کرنا پڑتا ہے یا ایگزیجریشن تاکہ اسٹوڈنٹس کی سمجھ میں آئے ٹھیک ہے. خو خی خو قو قی قو کی کی کو جا جی جو شا شی شو یا ی یو ضو ضی ضو لا لی لو. نظر آ رہا ہے نا، مس تو نہیں ہو رہا. اچھا یہاں پہ نہ تھا، اب نیکسٹ پر آ رہی ہوں ٹھیک ہے. نہ نظر آ رہا ہے، الحمدللہ نظر آ رہا ہے، شکر ہے نظر آ رہا ہے، یس ٹھیک ہے. نہ نی نو
رو ری رو رو ری رو تو تی تو تو ٹھیک ہے. اس کی موٹائی اس کے ساتھ ناپیں گے کیونکہ یوزولی کیا ہوتا ہے کہ تی جب کرتے ہیں تو اس کے بعد یہ تو ہو جاتا ہے, یعنی نہ وہ تو کی شکل ہوتی ہے نہ تے کی شکل ہوتی ہے, ان کے بیچ کا ہوتا ہے. یہ نہیں کرنا ہم نے, ٹھیک ہے. تو اسے پریکٹس کر لینے. تو تی تو زبان کی جڑ اٹھا لینی ہے اور پیالہ بنانا ہے زبان کو اور گولائی دینی ہے, ٹھیک ہے. اس کو لپس سے نہیں ادا کرنا ہے, ٹھیک ہے. دے دی دو تے تی تو تی تو دے دی دو تے تی تو سو سی سو سے سی سو زے زی زو و وی وو زے زی زو سے سی سو. ایک منٹ میں پانی پی لوں. وجعل له مخرجا. اچھا جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ٹھیک ہے. سو سی سو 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 سی سو سو موٹا سو سو سے سی سو زے زی زو و وی وو زے زی زو سے سی سو فے فی فو. مخرج پہ جانا ہے. اور فو کے لیے بھی کیا کرنا ہے, جہاں بھی دمہ آ رہا ہے نا ہر جگہ اپنے مخرج تو پکڑنے ہیں فتح کسرہ کے ساتھ, لیکن دمہ کے ساتھ خاص کر کیا ہوتا ہے کہ ہم سب گولائی سے ادا کرتے ہیں, وہ ہم نے نہیں کرنا. مخرج پکڑ کے فے فو فے فو فے فو, ٹھیک ہے. وے وی وو. اور ہم نے جو واو کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے, فارورڈ ہم نے پش کرنے, فرنٹ میں ہم نے لپس مکمل گولائی کے ساتھ, ٹھیک ہے. دانتوں سے نہیں لگانے. اگر آپ نے دانتوں سے لگایا تو واہ واہ واہ, دیکھیں میں دانتوں سے لگا رہی ہوں نا, واہ واہ کی آواز آ رہی ہے, وے کی آواز نہیں آ رہی, ٹھیک ہے. وے کمپلیٹ رولنگ سے, ویو ویو, واو نہیں اسے کہیں گے, ٹھیک ہے. ویو وے وی وو بے بی بو میں می مو, ٹھیک ہے. منہ کے لیے بھی میں ایم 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 منہ کر کے ہم نے ملانا ہے, ٹھیک ہے. تو الحمدللہ ہماری ریویژن ہو گئی ہے اور شکر ہے زیادہ ٹائم نہیں لگا, اور میرا خیال ہے میں نے تیز پڑھا, لیکن کیونکہ میرے اسٹوڈنٹ ماشاءاللہ عادی ہو گئے پڑھنے کے, تو الحمدللہ امید کرتی ہوں کہ انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, بلکہ انہوں نے انجوائے کیا ہوگا. زبان کہاں سے کہاں پھسل جاتی ہے. خیر, جو چیز آپ نقل اتارتے ہیں نا, کبھی آپ نے بچپن میں اتاری ہوتی ہے کسی کی, پھر وہ آپ بڑے ہو کے سارے ماشاءاللہ کارنامے آپ کے منہ سے نکل رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اتنا یوز کیا ہوا ہوتا ہے. تو خیر, تو الحمدللہ یہ ہماری ہوگی ریویژن. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ نیکسٹ ٹائم اس کو خوب اچھے سے پریکٹس کرنا ہے جو ابھی ہم نے پڑھے ہیں, ٹھیک ہے. اب وا کو پڑھنا ہے, پھر اس کو نون ساکن سے جوڑنا ہے, پھر فتحہ کے ساتھ, کسرہ کے ساتھ, ضمہ کے ساتھ, لیکن رولنگ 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 رولنگ, ٹھیک ہے. رولنگ پہ بہت میرا زور ہے. مخرج پہ جائیں گے تو صفات ادا ہوں گی اور معنی جو ہیں وہ صحیح ہوں گے آیت کے, تو پھر ثواب ملے گا. جو ایک حرف پہ 10 نیکیاں ایسے تھوڑی مل جائیں گی, ایک حرف پہ ایک اجر 10 نیکیاں نا, وہ اسے مکمل معروف طریقے سے اس کی مکمل آواز کے ساتھ جب لیٹر کو ادا کریں گے تو تب ملیں گی. اللہ تعالیٰ قبول فرمانے والا ہے. اور جو غلطی کرتے ہیں, یعنی جو اٹک کے پڑھتے ہیں, تو پھر ان کے لیے دوہرا اجر ہے. تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب سے قبول فرمائے اور قیامت والے دن ہمیں اس کے اجر سے محروم نہ کریں, آمین یا رب العالمین. اچھا, کل نماز ہے انشاءاللہ یہیں پر, تو نماز کی طرف آئیں گے. اور اسماء الحسنہ ہے, پچھلی دفعہ میں بالکل بھول گئی, مجھے کتنے دنوں کے بعد یاد آیا, پتہ نہیں, میرا خیال ہے دنوں کے بعد یاد آیا ہے شاید, کچھ ایسا ہی ہوا. اور میں نے کہا میں پوری ویڈیو بناتی ہوں تمام اسماء الحسنہ کی اور میں ڈالتی ہوں, اور میں نے اپنے پر لازمی کر لیا تھا, لیکن پھر میں نے کہا نہیں, اگر وہاں پھر یہ تو پھر یہاں سکھانے کا موقع ختم ہو جائے گا, ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ میری جو ایک اسٹوڈنٹ ہے, تو میں نے کہا یہ تو غلط بات ہوگی, میں ان کو بھیج دیتی ہوں. پھر میں نے کہا نہیں, جو مل کے پڑھنے کا مزہ ہوتا ہے. پھر انہوں نے بھی الحمدللہ اس سے پہلے کہ میں بھیجتی, انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں کوئی بات نہیں, میں آپ کے ساتھ کر لوں گی. اور میں نے کہا تھا آج میں کرا بھی دوں گی 10. پھر میں نے کہا نہیں, جو دن ہے اس دن, ورنہ پھر یہ ہوگا کہ بہت جلدی ختم ہو جائیں گی, پھر مزہ نہیں آئے گا. تو انشاءاللہ
اللہ تعالیٰ ہم سے قبول کرے. انشاءاللہ ہم اسماء الحسنہ بھی کریں گے صحیح طریقے سے اور نماز بھی کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے اور صحت و زندگی میں عطا فرمائے. آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.